وسلم عليك يا حبيب الله. آئیے کلام الامام امام الکلام کلام حسان الہند اعلی حضرت علی رحمہ کا کلام پڑھتے گئے اور تضمین پیر نصر الدین پیر گولڑوی علی رحمہ کی پڑھتے گئے. کوئی دنیا عطا میں نہیں غم تا تیرا کوئی دنیا عطا میں نہیں غم تا تیرا تیرا
شاد نبی ہے یہ میرا ہے لاحف غریب نمبر وعظ پہ لڑتے رہے آپ شاہ خطیب اور یہ عقیدہ